مجھے اچھی طرح سے یاد ہے نیروبی کینیا، وہاں پر سالہ پیشتر ماہ رمضان میں جانے کا اتفاق ہوا تھا، اور وہاں پر ایک مدرسہ تھا، اچھا اسٹینڈرڈ کا مدرسہ تھا، شیعہ مدرسہ. اس مدرسے کے اندر ایک کالا جو وہاں کا لوکل بلیک افریقن جو کنورٹڈ شیعہ تھا وہ کلاسز لے رہا تھا. ہی واز ویری گڈ ایٹ انگلش، انگریزی اس کی بہت اچھی تھی، شاندار تھی، عربی بھی وہ جانتا تھا، اور اپنی لوکل لینگویج سویلی وہ لوگ بولتے ہیں اس کے اندر بھی وہ فلوئنٹ تھا، وہ تو اس کی زبان تھی خود کی. تو میں نے اس سے سوال کیا کہ مجھے آپ بتائیں گے کہ تبلیغ کے اعتبار سے، دین کی ترویج کے اعتبار سے کرسچنز کہاں پر ہیں، سنی کہاں پر ہیں اور شیعہ کہاں پر ہیں. سوال تو بڑا واضح ہے کہ وہ تبلیغ کے اعتبار سے، پھر وہ ہو نہ ہو ان کی مرضی ہے، لیکن ہماری کوششوں کے اعتبار سے جو ہمارے ایفرٹس ہیں وہ کہاں آپ کو لگتی ہے، کرسچنز، سنی اور شیعہ. تو اس نے کہا اگر کرسچنز 100 پر ہیں تو اس کے آدھے پر سنی ہے، اور جہاں پر سنی ہے اس کے آدھے پر شیعہ کھڑے ہیں. تو میں نے کہا وہ خاص وجہ؟ کہا وجہ تو بہت واضح ہے. مطلب کیا وجہ آپ سمجھائیں اسے؟ کہا کہ دلائل کو آپ چھوڑ دیجیے، آرگومنٹس کو آپ چھوڑ دیجیے، اس میں آپ لوگ بہت، ہم جو شیعہ وہ بہت تگڑے ہیں، ہم بہت مضبوط ہیں، مگر معاملہ سارا یہ ہے کہ وہ ہے بھوکا، اس کے پاس کھانا نہیں ہے، آپ اس کو روٹی دے نہیں رہے، آپ اس کو دودھ پلا نہیں رہے، وہ بیمار ہے، آپ اس کو دوا دے نہیں رہے. آپ ڈائریکٹ شروع کرتے ہیں دین کی تبلیغ سے. جب کرسچن مشنری آتی ہے تو وہ پہلے وہاں پر ہسپتال تعمیر کرتی ہے، ہسپتال نہ ہو سکے تو کلینک تعمیر کرتی ہے، اس کو وہاں پر مفت علاج فراہم کرتی ہے، اس کے بچوں کے لیے اسکول تعمیر کرتی ہے، پھر اس کے بعد اس کے لیے کمیونٹی سینٹر تعمیر کرتی ہے، اس کو کھیل کود کے لیے جگہ دیتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کو کچھ کہنا نہیں پڑتا، وہ دلائل کی ساری کمزوری کو اگنور کر دیتا ہے اور کرسچینٹی کو قبول کر لیتا ہے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ یہ ساری چیزیں تو کرتے نہیں ہیں، اور ڈائریکٹ وی اسٹارٹ شاؤٹنگ کم ٹو اسلام، کم ٹو اسلام، کم ٹو اسلام، ہاؤ از ہی گوئنگ ٹو انٹر انٹو اسلام؟ تو اسلام کیسے قبول کرے گا؟ قاد الفقر یکون کفرن، یہ جو فقر ہے، پیٹ کی بھوک جو ہے وہ انسان کو کفر تک لے جاتی ہے. جب آپ اس کے پیٹ کی آگ کو بجھانے کے لیے تیار نہیں ہیں اور اس کے بعد اس کو اسلام کی دعوت دے رہے ہیں، خدا کے واسطے کوئی پریکٹیکل بات بھی تو ہونی چاہیے. جب اس کو روٹی نہیں مل رہی ہے، وہ مرنے کے قریب ہو گیا ہے، وہ گھر جاتا ہے تو اپنے بیوی بچوں کا مرجھایا ہوا چہرہ دیکھتا ہے، اس میں آپ اس کو دلائل کی تو ڈھیر لگا دیجیے، تو وہ دلائل کے ڈھیر سے کوئی بھوک تو نہیں مٹنے والی ہے. یہ وہ چیز ہے کہ جہاں پر ہمیں سمجھ میں آتا ہے کیوں اسلام اتنی بات کرتا ہے، کیوں اتنا اصرار کرتا ہے اس بات کے اوپر، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ. دیکھیے برادران عزیز، میں ایک طالب علم ہوں، نہ میں نے کبھی دعویٰ کیا نہ میں کبھی دعویٰ کروں گا، بہرحال ایک طالب علم ہوں. قرآن کو میں نے بھی پڑھا ہے، نہج البلاغہ کو بھی دیکھا ہے، احادیث کے متون سے بھی کچھ نہ کچھ واقفیت رکھتا ہوں، دیکھی ہیں کتابیں، کچھ نہ کچھ پڑھی ہیں، دوسرے مذاہب کی کتابیں بھی کچھ نہ کچھ دیکھی ہیں. میں آپ سے واضح عرض کرتا ہوں کہ جو بہت بڑی بڑی لمبی چوڑی فلاسفیکل باتیں ہیں نا، یقین جانیے کہ ان کی اہمیت اپنی جگہ پر ہے، مگر جب آپ سوسائٹی کی بات کرتے ہیں نا، تو یہی بنیادی چیزیں ہیں کہ جو بہت زیادہ امپیکٹ رکھتی ہے، بہت زیادہ. آپ کس کو کھانا کھلانے کے لیے تیار ہیں؟ یہ جو ہم پڑھتے ہیں نا، چھٹے امام رات کو نکلا کرتے تھے روٹیوں کا تھیلا لے کر، چوتھے امام نکلا کرتے تھے روٹیوں کا تھیلا لے کر، بولنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے کہ میں کون، بتانے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے، مگر وہ جس کے گھر میں روٹی پہنچ رہی ہے نا، اس کے دل میں وہ سافٹ کارنر ایجاد ہو جاتا ہے. میں آپ کی خدمت میں ایمانداری کی بات آپ سے عرض کرتا ہوں، اگر ہم نے اپنے معاشروں کے اندر صرف اتنا ہی کیا ہوتا جو ہے بہت سی جگہوں پر، ایسا نہیں کہ نہیں، لیکن اور زیادہ اس کو پھیلانے کی ضرورت، کہ مثلا ہم اپنے نیاز اور دسترخوان جو ہے اس کو اور زیادہ وسیع کر کے غیروں کو بھی اس کے اوپر آنے کی باقاعدہ دعوت دیں. ہم آپ کو مجلس سننے کا نہیں کہہ رہے، ہم آپ کو صرف کھانا کھانے کا کہہ رہے ہیں. پیغمبر اکرم نے پہلی مرتبہ دعوت ذوالعشیرہ کے اندر کھانا کھلایا تھا یا تقریر پہلے کی تھی؟ انہوں نے کھانا کھلایا تھا، کھانا کھا لو، پھر باتیں سننی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں سننی ہے تو کوئی بات نہیں، سیکنڈ ٹائم پھر تم کو دعوت دیں گے. آپ غور فرمائیے، بڑی پریکٹیکل اپروچ ہے، بہت سیدھی سیدھی اپروچ ہے. اگر صرف اتنا بھی ہو جاتا نا، ہم نے پاکستان کے اندر، شہر کراچی کے اندر، دوسرے علاقوں کے اندر ایک بہت بڑی غلطی کی، ہم نے دشمن بنانے میں جلدی کی. ہم کیوں اس بات کو تصور کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جتنے افراد ہیں وہ سب کے سب اہل بیت کے دشمن ہیں؟ کیوں؟ کچھ ہوں گے جو ناصبی ہیں، ان کو آپ نظر انداز کر دیجیے، ہم ان کو نظر انداز کر دیں، اگنور کر دیں، مگر جو اکثر افراد ہیں وہ دشمن اہل بیت نہیں ہیں، فار گاڈ سے، وہ آل محمد کے دشمن نہیں ہیں. تو کیا ہم نے کوئی وظیفہ پالا ہوا ہے کہ ہماری کوئی ذمہ داری ہے کہ ہمارے کو دشمن اہل بیت ہونے کا سرٹیفکیٹ بانٹیں گے؟ پیغمبر اکرم نے یہ کام نہیں کیا تھا،
وہ جو پکے پکے بت پرست تھے, وہ پکے پکے مشرک تھے, ان کو بھی پیغمبر اکرم کھانا کھلایا کرتے تھے. پیغمبر اکرم ان کے ساتھ بھی اخلاق کے ساتھ پیش آتے تھے, بات کرتے تھے, ان سے ڈسکس کرتے تھے, ان کو انگیج کرتے تھے, نیگوشیٹ کرتے تھے ان سے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا, اگر پھر وہ قبول نہ کرے کوئی بات نہیں, جب اللہ کے رسول کی ذمہ داری بلاغ مبین سے زیادہ نہیں ہے تو برادران عزیز آپ کی اور میری ذمہ داری اس سے زیادہ کیسے ہو سکتی ہے کہ ہم گن پوائنٹ کے اوپر کسی کو مسلمان یا مومن بنانے کے ذمہ دار نہ آج ہیں نہ قیامت تک ہوں گے. یہ جتنے بھی مبلغین ہیں ان کے لیے واقعی بنیادی گائیڈ لائن ہے کہ ہم اس بات کے ذمہ دار نہیں ہیں کہ کسی کو کان سے پکڑ کر محب اہل بیت بنائیں, کان سے پکڑ کر شیعہ بنائیں, کان سے پکڑ کر عزادار بنائیں. یہ ہمارا جواب نہیں ہے. ہم اپنا کردار ایسا پیش کریں ان کے سامنے کہ ان کو لگے کہ ہاں واقعی یہ لوگ اچھے ہوتے ہیں. یہ اگر ان کے ذہن میں تصور آ جائے, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں, ایک کام وہ ہے کہ جو ہم اپنے امام باڑے کے اندر کرتے ہیں بہت اچھا ہے, اس کو ہونا چاہیے, مگر ایک کام وہ ہے کہ جو بازار میں ہونا چاہیے, ایک وہ کام ہے کہ جو سڑک کے اوپر ہونا چاہیے. جو ہمارے جلوسوں کی ویلیو بھی تھی جو ختم ہو گئی بدقسمتی سے, کرفیو کے اندر تو ہمارا جلوس نکلتے ہیں, اس کی سب سے اہم بڑی اہمیت تو یہی تھی کہ جو ہم کو عزاداری اپنی کرنی ہے وہ تو ہم اپنے امام باڑے کے اندر بھی کر سکتے ہیں. یہ تو پیغام تھا جو دوسروں کو دینا تھا, وہی ختم ہو گیا. لیکن آئیے واپس اس بات کی طرف توجہ کیجیے. ایک نیاز وہ ہے کہ جو ہم اپنے امام باڑے کے اندر کرتے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیے کہ کیا امپیکٹ ہوگا, کیا امپیکٹ ہوگا اگر مثلاً کھانے کے پیکٹ بنے ہوئے ہوں اور آپ رات کو جائیں اور کسی امام کی ولادت کے موقع پر یا کسی امام کی شہادت کے موقع پر بس ایسے ہی تقسیم کر دیں, اور اگر کوئی پوچھے تو صرف اتنا اس کو بتا دیں کہ آج ہمارے پانچویں امام امام باقر کی شہادت تھی یا ولادت تھی. ولادت تھی تو ان کی خوشی میں, شہادت تھی تو ان کے غم میں. بہرحال ہم چاہ رہے تھے کہ لوگوں کے درمیان کھانا تقسیم کریں, لہٰذا ہم آپ کے سامنے لائیں پانچویں امام کے نام پر. کہ یہ پانچویں امام کون تھے, وہ سوال تو کرے گا نا, اگر وہ کرے, نہ کرے تو خاموش ہو جائیں نہ بولیں. اگر وہ پوچھے تو صرف اتنا بتا دیں کہ یہ نسل رسول میں سے وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے علم کو پھیلانے کے لیے بڑا کام کیا ہے. اگر یہ کام پینیٹریشن کے ساتھ ہوتا چلا جائے, یقین جانیے بعض اہل نظر اہل رائے یہ افراد کہتے ہیں کہ دل میں داخل ہونے کا راستہ پیٹ سے اوپر جاتا ہے. غلط نہیں کہتے وہ, وہ بالکل صحیح کہتے ہیں کہ دل میں داخلہ پیٹ سے اوپر جاتا ہے. انسان پیٹ کے اندر کچھ داخل کرے کسی کے تو پھر اس کے بعد اس کا دل جو ہے وہ بھی کھل جاتا ہے اور وہ سینے سے لگانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے.